لله رب العالمين يا الأولي والآخرين والصلاة والسلام على سائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما العلماء ورثة الأنبياء، والأنبياء لا يورثوا درهما ودينارا ولكن يورث العلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اے محترم بھائیو، دوستو، بزرگ، یہ ہم دوست احباب کی مجلس ہیں، ہم ساتھیوں کی مجلس ہیں، اور ساتھیوں کی مجلس میں نصیحت وغیرہ نہیں ہوا کرتی. ساتھیوں کی مجلس میں آپس میں تبادلہ خیالات ہوتے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے رائے کا احترام ہوتا ہے، مشورے ہوتے ہیں. اس وقت میں نے جو کارگزہ بھی سنی، ماشاء اللہ اس سے بڑی خوشی ہوئی. جہاں جتنا ہوتا ہے حق تعالیٰ شان میں کسی جتنے کو ختم کرنے کے لیے اس کے مقابلے میں اپنے بندوں کا انتخاب فرماتے ہیں، چھوڑتے ہیں. میرے بھائی، اس وقت مجھے دو باتیں خاص طور پر عرض کرنی ہیں. ایک ہے فتنہ، اور ایک ہے فتنے کو دبانا، فتنے کو ختم کرنا. فتنہ کی مثال اندھیرے کی ہے، اور ہدایت کی مثال روشنی کی ہے. جتنا اندھیرا ہوتا ہے اتنی روشنی کی ضرورت پڑتی ہے. اندھیرا تھوڑا ہے تو پانچ نمبر کا وارڈ، پانچ وارڈ کا بلب داخل ہو جاتا ہے. اندھیرا بہت زیادہ ہے، پچاس وارڈ کا بلب داخل ہو جاتا ہے. لیکن یہاں اندھیرا ہو تو اس بیچ اعتبار سے اس وارڈ کے اتنے وارڈ کا بلب ہونا ضروری ہے. اس وقت ہم آپ جو دیکھ رہے ہیں کہ ہر دن ایک نیا فتنہ، ہر دن ایک نئی گمراہی، نئی نئی شکل میں یہ اندھیرا ہی اندھیرا ہے. اور اس سلسلے میں حق تعالی شانہ نے خود بولے اور بلب ہم کو بنایا ہے. فتنے اجتماعی طور پر اٹھ رہے ہیں، محنتی بھی اجتماعی طور پر ہو رہی ہے. ایک بات بہت ادب احترام ساتھ کرنا ہے، ہم لوگ عوام کی اصطلاح میں، اہل علم کی اصطلاح میں علماء کہے جاتے ہیں، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ہم علماء انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے وارث ہیں. آپ جانتے ہیں جب باپ کا انتقال ہوتا ہے تو باپ کی اولاد، اس کی عورت، اس کے وارث بنتے ہیں. میں سب سے پہلے اپنے آپ سے اور پھر آپ تمام سے بہت دل دلی کے ساتھ ایک سوال کرتا ہوں. کبھی آپ نے یہ سنا کہ مرنے والے کا موت کی موت واقع ہوئی، انتقال ہوا ایک آدمی کا، اس نے بہت ساری چیزیں چھوڑی، لیکن میراث جو تقسیم ہوئی ایک چیز کی، مکان بھی چھوڑا، دکان بھی چھوڑی، زمینیں بھی چھوڑی، فلیٹ فلوٹ بھی چھوڑے، اور اسی طرح روپیہ بھی چھوڑا، پیسہ بھی چھوڑا، فرنیچر بھی چھوڑا، سامان بھی چھوڑا، سونا بھی چھوڑا، چاندی بھی چھوڑا، زیورات بھی چھوڑے، بہت ساری چیزیں اس نے چھوڑی. لیکن چھوڑنے کے بعد جب میراث تقسیم کی گئی، ایک دو چیز کی تقسیم کی گئی، باقی چیز کی نہیں تقسیم کی گئی. تقسیم صحیح ہوگی، ہر وارث یہ کہے گا اگر بڑے بھائی نے میراث تقسیم کی اپنے باپ کی اور زمین میں سب کو حصہ کر کے دے دیا، دکان میں سب کو حصہ کر کے دے دیا، لیکن اور ساری چیزوں کو معاف کرتا ہے، تو ہر وارث یہ اعتراض کرے گا بھائی باپ نے صرف زمین اور دکان نہیں چھوڑی، باپ نے تو بہت ساری چیز چھوڑی ہے. اگر وہ بڑے بھائی نے ان لوگوں کی بات سن کر باپ نے جتنی چیزیں چھوڑی ہیں، ایک چیز چھوڑ کر سب چیزوں کی تقسیم کی، بانٹوں کے پیسے چھوڑے تھے، روپے چھوڑے تھے، ایک لاکھ روپے کی رقم، اس ایک لاکھ روپے کو الگ کر دیا،
کسی علاوہ زمین کو تقسیم کیا، دکان کو تقسیم کیا، روڈوں کو تقسیم کیا، سامان چاندی کو تقسیم کیا، فرنیچر کو تقسیم کیا، جتنا سامان تھا سب کو تقسیم کیا، ایک لاکھ لاکھ روپے اس کو چھوڑ دیا، وہ تقسیم نہیں کیا. تھوڑا سا اس پر راضی ہو جائیں گے کہ ہمیں بہت ساری چیز کے لیے تقسیم ہو گئی، تھوڑا سا بھی راضی نہیں ہوگی، اور شریعت اسلام کی اس پر راضی نہیں ہوگی. شریعت بھی یہ کہتی ہے اور ورثا بھی یہ کہیں گے کہ باپ نے جتنی چیز چھوڑی ہے ساری چیز میں ورثا کا حق ہے. اگر 10 چیز چھوڑی ہے اور 9 چیزوں کی تقسیم ہوئی ایک باقی ہوئی تو ابھی میراث مکمل طور پر تقسیم نہیں ہوئی ہے، ایک چیز میں ابھی میراث باقی ہے. امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں حضرات علماء انبیاء کے وارث ہیں اور انبیاء وراثت میں درہم اور دینار کو نہیں چھوڑتے، علم کو چھوڑتے ہیں. یہ علم کیسا نظر ہے؟ علم سے مراد خالی علم نہیں ہے، علم سے مراد علم بھی ہے، علم سے مراد عمل بھی ہے. علم سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تعالی شان نے جتنے اوصاف عطا فرمائے تھے، جتنے کمالات عطا فرمائے تھے، جتنی خوبیاں عطا فرمائیں گی وہ ساری چیزیں اس علم میں شامل ہیں. اور تعالی شان نے حضرات انبیاء علیہ السلام کو جہاں بہت سارے خوبیاں بہت سارے کمالات عطا فرمائے وہاں ایک بہت بڑا کمال اور وصف عطا فرمایا تھا محمد کا ڈر. تو اگر ہم وارث ہیں اس اعتبار سے کہ ہمارے اندر علم آئے ہیں، ہم وارث ہیں اس اعتبار سے کہ کچھ اعمال ہیں، ہم وارث ہیں اعتبار سے کہ کچھ خوبیاں ہیں، کچھ کمالات ہیں، لیکن اگر درد باقی ہے تو جس طرح شریعت اس بات کو تسلیم نہیں کرتی کہ ایک چیز کی تقسیم نہیں کی ساری کی تقسیم کرتی کافی ہو جائے گی، اور ورثہ بھی اس پر راضی نہیں ہوں گی کہ نو تو چیز کی تقسیم کرتی ہے باقی کافی ہو جائے گا. میرے بھائی انبیاء علیہ السلام و سلام نے جہاں علم کے ساتھ بہت ساری چیزوں کو میراث میں چھوڑی ہیں، اس میراث میں امت کا درد امت کا غم یہ بھی آپ کی میراث میں ہے. سب سے بڑی دلیل کیا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خراب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے انتقال فرما چکے اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے. اس خلافت کے دور میں بعض لوگوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا، ہم زکات نہیں ادا کریں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان فرما دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اگر کوئی آدمی زکات میں ایک رسی لیتا تھا، اگر آپ اس رسی کا انکار کرے گا تو میں اس کے وصول کرنے کے لیے اس سے جہاد کروں گا. اور اتنا سخت رویہ اختیار فرمایا کہ آپ نے یہاں تک ارشاد فرمایا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت ہمیں چھوڑ کر ہمارے اندر چھوڑ کر گئے ہیں، اس میں ایک حکم کے خلاف ورزی ابو بکر برداشت نہیں کرے گا. ایون قصور دین وانا حیون، دین میں ایک چیز کی کمی ہو، دین میں ایک چیز کا نقصان ہو اور ابو بکر زندہ رہے، یہ درد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث میں یہ جو امت کا درد تھا، شریعت کا درد تھا، شریعت کی تعلیم اور تحفظ کا درد تھا، یہ درد کہہ رہا ہے ایوب مسعود دین وانا حیم، یعنی دین میں کمی آ رہے، دین میں نقصان آ رہے اور اس حالت میں ابوبکر زندہ رہے. میرے بعد بہت بڑی ضرورت اللہ نے ہمیں الحمدللہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی میراث میں سے واجب حصہ عطا فرمایا ہے. ایک ضرورت ہے اس وقت میں اپنے اندر محسوس کر رہا ہوں، اپنے بھائیوں میں محسوس کر رہا ہوں، وہ درد نہیں ہے، امت کا درد، امت کا غم، امت کا پیٹ. اور میرے بھائی دیکھیے
ہم اہل علم ہم بھائیوں کے مشورے سے جو بھی شکل وجود میں آئے گی اور جتنی بھی شکل وجود میں آئے گی یہ ساری شکلیں ہیں ان شکلوں میں روح ڈالنے والی چیز ان شکلوں میں قوت پیدا کرنے والی چیز ان شکلوں میں طاقت پیدا کرنے والی چیز ان شکلوں کو مؤثر بنانے والی چیز یہ انسان کا درد ہے انسان کا فکر ہے انسان کا غم ہے آزادی ایک شکل مشورے سے وجود میں آئے دیکھنے کے اعتبار سے سوچنے کے اعتبار سے ماحول کے اعتبار سے ہماری عقل یہ کہے کہ یہ مؤثر نہیں ہوگی مشورے سے شکل وجود میں آئے طریقہ وجود میں آئے سارے بھائیوں کیا کر گئے کہ یہ ہمارے اس علاقے میں ہمارے اس ماحول میں مؤثر نہیں ہے میرے بھائی یقین رکھیے ایک دن دسیوں شکلیں آ جائیں اگر ان شکلوں میں روح پیدا ہو گئی ایک شکل وجود میں آئی اس میں روح پیدا ہو گئی ان شاء اللہ وہ شکل اللہ تعالیٰ اس کو مؤثر بنا دیں گے چاہے دیکھنے کے اعتبار سے اس شکل کی کوئی اہمیت نہ ہو کوئی قدر نہ ہو کوئی حیثیت نہ ہو لیکن اگر درد جو ہے اللہ تعالیٰ اس درد دل کی بنیاد پر اس شکل کو ایسی مؤثر بنائیں گے ایسا اثر ڈالیں گے کہ ماحول کے ماحول کو پلٹنے کے لیے وہ کام کریں گے اور میرے بھائی ہمارا پورا طبقہ مل بیٹھ کر دسیوں شکل اختیار کرے دسیوں دونوں طریقے اختیار کرے لیکن اس کو چلانے کے لیے جس روح کی ضرورت ہے اس کو چلانے کے لیے جس بنیاد کی ضرورت ہے اگر وہ پاور اور طاقت اور قوت نہیں ہے تو میرے بھائی شکل شکل رہے گی مؤثر چالو نہیں ہوگی اور میں ایسی ہی بات نہیں کرتا تعلیم کی روشنی میں یہ بات کر رہا ہوں اسی زمانے میں ہمارے ہندوستان میں قادیانیت کا پھیل کتنا اٹھا اس قادیانیت کی بجلی کی سرگوبی کے لیے اللہ نے اپنے بندوں کا انتخاب فرمایا اپنے بندوں کو چنا میں آپ کو خوشخبری دے رہا ہوں کہ آپ جس فکر کو لے کر اس مجلس میں جمع ہوئے ہیں یقین مانیے آپ آئے نہیں ہیں اللہ نے آپ کا انتخاب فرمایا اللہ نے آپ کو چنا ہے آپ کا انتخاب فرمایا ہے تو اس زمانے میں جس زمانے میں یہ فتنہ ہوگا حق تعالی شانہ نے علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کا انتخاب فرمایا انتخاب کے لیے اللہ کے یہاں طلب مقصود ہے طلب مقصود ہے درد مقصود ہے عربی کے اندر جتنا درد ہوگا جتنی طلب ہوگی جتنی طلب ہوگی اللہ تعالیٰ شان اس کی شان نشان فیصلے فرمائیں گے اس کی کامیابی کی شکلیں بنائیں گے اور پیدا کریں گے حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس زمانے میں جامعہ تعلیم میں پڑھاتے تھے چھٹیوں میں گھر گئے طبیعت چل رہی تھی آگے مدرسے کے کھلنے کا وقت آیا تو سامان سفر تیار کیا اور دیر گاہ کا ارادہ کیا اسی زمانے میں یہ اطلاع ملی کہ بھاولپور کی اور میں قادیانیت کے خلاف مقدمہ چل رہا ہے اور اس مقدمے کے اندر مدعی کی حیثیت سے یا مدعی کی حیثیت سے قاضی کی حیثیت سے علماء کی ضرورت ہے اللہ انور شاہ کشمیری علیہ الرحمٰن نے اپنا ارادہ ملتوی کر کے بدل دیا اور ارادہ ملتوی کرنے کے بعد بجائے ڈھابل کے سفر کی تیاری کی بھاولپور کی اور بھاولپور پہنچے اتفاق جمعہ کا دن تھا لوگوں نے کہا حضرت جمعہ سے پہلے خطاب فرمائیے تو خطاب میں حضرت نے یہ چیز ارشاد فرمائی کہ جس وقت سے اس فتنے کی سرگرمیاں اور اس فتنے کی کاروائی اور اس فتنے کی شادی سے کانوں میں پڑی ہیں انور شاہ کی نیند ختم ہو چکی ہے انور شاہ کا چین اور سکون ختم ہو چکا ہے اور فکر کا یہ عالم ہے ذوق ہے بڑھاوا ہے اور ایسی مسلسل بیماریاں ہیں کہ یہ کے بعد فکر ہے وہ بڑھ رہی ہے سفر کی ہمت نہیں ہے جیسے ویسے ڈھابل کا ارادہ کیا تھا اور وہ بھی منتقلی کرنے کا ارادہ کیا کہ اب منتقلی کروں گا یہاں اس بات کی اطلاع ملی کہ قادیانیت سے سر اٹھایا ہے
امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا ہے. میں ارادہ کیا اس نیت سے کہ میرے اعمال سارے سیاہ ہیں, میری نجات کے لیے صرف یہی عمل ہے کہ چند اوقات ان فتنے کی سرکوبی کے لیے میں تیار کروں اور مقدمہ حاولپور میں اس کو پیش کروں. کیا پڑھی ہے اللہ کی ذات سے کہ میری مغفرت کے لیے یہی کافی ہو جائے. علامہ انورشاہ کشمیر رحمۃ اللہ علیہ جو اپنے وقت کے جوار علم ہیں, محدث کبیر ہیں, امام المحدثین ہیں, وہ یہ فرما رہے ہیں جب فتنے کا وقت ہوتا ہے, فتنے ابھرتے ہیں اور فتنے کا جب علم ہوتا ہے تو بے چینی اور بڑے قراری کا یہ عالم ہے, تڑپ رہے ہیں, بڑے پریشان ہو رہے ہیں, دل میں گڑ رہے ہیں اور اسی گڑن سے وہ سفر کر رہے ہیں. تاریخ نے اس بات کو معقول کیا, مقدمہ چلتا رہا, سوال جواب ہوتے رہے. اس طرف کی بنیاد پر, اس طرف کی بنیاد پر اب تعالی شانہ نے علامہ انور شاہ کی زبان سے ایسا حق جاری فرمایا کہ سارے دلائل قادیانیت کے ایک طرف فکر کے دھرتے رہے اور جس نے یہ فیصلہ کیا کہ انور شاہ کی دلیلیں قوی ہیں, مضبوط ہیں, اس کے مطابق فیصلہ لیا جاتا ہے. میرے بھائی بوڑھا آدمی ہیں, بیمار ہیں, کمزور ہیں, صبر کی طاقت نہیں رکھتا ہے, صبر کا ارادہ کرنے کے بعد ملتوی کرتا ہے, لیکن دل میں درد موجود ہے, درد موجود ہے. جب اس طرح اور درد کو اب تعالی شان کو قدر فرماتے ہیں تو دیوبند سے بھاولپور پہنچاتے ہیں اور اسلام کی حقانیت کے لیے ان کو نمونہ بناتا ہے. اب تعالی شان کو ہماری محنتوں کے محتاج نہیں ہے, اب تعالی شان کو ہماری نقل و حرکت کے محتاج نہیں ہے, وہ بہت بڑے قدر کا ہے, سب کچھ کر سکتے ہیں. یہ تو ہماری سعادت ہے کہ فتنوں کی سرکوں کی اللہ تعالی نے جس وقت مقدر کی ہے, جس بھائی کے ذریعے سے مقدر کیا ہے, انشاءاللہ وہ ہوتا رہے گی. سعادت ہماری یہ ہے کہ بجائے دوسرے کے ہم استعمال ہو جائیں, نیک بختی ہے کہ بجائے دوسروں کے انتخاب ہمارا ہو جائے. کامیابی اور کامیابی کامرانی یہ ہے کہ اس حق کی حفاظت کے لیے اللہ اپنے بندوں میں سے ہمیں چن لے. میرے بھائی یہ انتخاب درد دل پر ہوتا ہے, یہ انتخاب طلب اور طرف پر ہوتا ہے. یہ تاریخ کی ایک مثال ہے. میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں میرے دینی بھائیوں, میرے دوستوں, میرے بزرگوں, سب سے بڑی ضرورت اس وقت ہماری ہے کہ ہم اپنے دل میں امت کا درد پیدا کریں. میں کروں گا دعوت و تبلیغ کی مطلب کر اس کی کامیابی, اس کی حفاظت, اس کی ضرورت آج کون مسلمان ہے جو اس سے واپس نہیں. الحمدللہ اس کی ضرورت کے سب محسوس کرتے ہیں, اس کی عبادیت کو بھی محسوس کرتے ہیں. کیا کام کیسے وجود میں آ جائے, حق تعالی شانہ کو اس دور میں اپنے دین کی حفاظت مقصود تھی, یہ دین کی حفاظت ہو کر رہنے والی تھی. اللہ نے اپنے بندوں میں سے انتخاب کیا حضرت مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا. انتخاب کی بنیاد کیا ہے, دیکھو ہر چیز کی بنیاد اللہ کا فضل ہے. دنیا دار اسباب ہے, اسباب کے دائرے میں اگر ہم کہتے ہیں انتخاب کی بنیاد جہاں اللہ کا فضل ہے, دنیا دار اسباب ہے, اسباب کے درجے میں حضرت مولانا محمد الیاس صاحب کی دلی درد اور دلی کوڑن ہے. بستر پر ہیں, کروڑ سے لے رہے ہیں, بے چینوں میں بہار ہیں, اہلیہ پوچھتی ہیں کیا بات ہے, کس چیز نے آپ کی نیند کو حرام کر دیا ہے, کس چیز نے آپ کو بے چینوں میں فرار کر دیا ہے, کیوں آپ سو نہیں رہے ہیں. کہا کہ اللہ کی بندی, اللہ نے جو امت کا درد مجھے دیا ہے, اگر اس کا کچھ بستر مجھے دیتا ہے تو جس طرح میری نیند غائب ہو گئی ہے تیری نیند بھی غائب ہو جائے. میرا چین و سکون جس طریقے سے ختم ہو گیا ہے تیرا چین و سکون تو ختم ہو جائے, اور جس طریقے سے میں امت کے درد پر درد رہا ہوں تو بھی اسی طرح کر دوں. کہہ سکتے ہیں دنیا دار الاسباب ہے, سارے کام اللہ کے فضل سے ہوتے ہیں. اسباب کی دنیا میں اب تعالی شانہ نے انتخاب فرمایا حضرت مولانا الیاس صاحب اللہ, اور میں تو یہ کہوں گا اللہ نے درد بھی کوئی اللہ نہیں پیدا کرتا, اللہ نے درد پیدا فرمایا اور اس درد کی بنیاد
بنیاد پر حق تعالی شانہو نے ان کا انتخاب فرمایا اور دعوت و تبلیغ کا کام ایسا شروع فرمایا ایسا جاری فرمایا دنیا کے چپے چپے میں جہاں سورج شروع ہوتا ہے جہاں سورج غروب ہوتا ہے کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں اس کام کو آسانی نہ پہنچایا ہو. یہ ایک آدمی کی طلب ہے, ایک آدمی کا درد ہے, ایک آدمی کی گھن ہے, ایک آدمی کا فکر ہے. اس طریقے سے بے چینوں کے فراز, اس بے چینیوں کے فراز کی بنیاد پر اللہ اس کے نتائج کو ایسے عام کرتے ہیں, ایسے عام کرتے ہیں کہ دنیا اس کا آدمی سے فائدہ اٹھائے. آپ یاد رکھیے اس بستی میں یہ اتنا اٹھا رہا ہے, اب تعالیٰ کے علم میں ہے, اب تعالیٰ اس کو ختم فرمائیں. اب تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں, ہاں سعادت ہماری ہے, کام ہمارا ہے, لیک وقت کی ہماری انتخاب ہمارا ہو جائے. لیکن یہ انتخاب کس چیز پر ہوگا؟ یہ انتخاب درد دل پر ہوگا, یہ انتخاب طرف پر ہوگا, یہ انتخاب طرف پر ہوگا, یہ انتخاب بے چینی اور بے قراری پر ہوگا. میرے بھائی عجیب بے چینی اور بے قراری ہمارے قریب میں ہمارے اساتذہ میں حضرت عبد الرحمٰن مدنی سی حضرت کو علی صاحب لاجوری نمبر عمر پر ہوگی حضرت مانا مفتی احمد صاحب خان کی دان کرتا جو ان کے بارے میں تعریف فرماتے ہیں. دیکھو ایک آدمی ہے, تنہا ہے, اپنے گھر میں بیٹھا ہے, کتابوں کے درمیان بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن درد ہے, فکر ہے. کیا امت مسلمہ کسی باطل فرقے کا شکار نہ ہو. ان کے زمانے میں ہمارے اس علاقے میں رضا خانی نے سر اٹھایا, ہمارے اس علاقے میں مغلوبیت نے سر اٹھایا, ہمارے اس علاقے میں راجے غدر مسلم نے سر اٹھایا, بالکل اٹھایا سر. حضرت فرماتے ہیں جیسے ہی کسی تحریک کی اطلاع ان کے کانوں میں پڑی, ایسے بے چینوں پہ خراب ہو جاتے تھے, ایسے بے چینوں پہ خراب ہو جاتے تھے کہ اس کے لیے درد فکر اللہ کی طرف رجوع اسباب کے درجے میں جو کام کرنا ہے اس کو کرنا. حضرت فرماتے ہیں جب تک حضرت کا رجوع رہا جتنی بھی تحریکیں ہوگی یا تو برتنے سے پہلے وہ ختم ہو گئی یا رجوع میں آنے سے پہلے اللہ نے اس کا سفایا. بتانا ہے فتنے اٹھیں گے, فتنے آتے رہیں گے, قیامت سے پہلے فتنوں کی بھرماروں کی بارش کرائیں گے, لیکن اس فتنوں کی سر ہونے کے لیے اللہ اپنے بندوں کا انتخاب بھی فرمائیں گے. ماشاءاللہ اللہ نے انتخاب کا ہے, در ہمیں ضرورت ہے اس انتخاب کا جو ظاہری سبب ہے کھولنا اور درد, ہم کو کھولنا اور درد اپنے اندر پیدا کریں. اور میرے بھائی اللہ اپنے دین کی حفاظت پر آتے ہیں تو یاد رکھیے میں بہت معصومانہ انداز میں عرض کروں, اللہ تعالیٰ مولانا کے حفاظت محتاج نہیں ہے. دین کی حفاظت کے لیے علماء کے محتاج نہیں ہے, دین کی حفاظت کے لیے عوام کے محتاج نہیں ہے, دین کی حفاظت کے لیے انسانوں کے محتاج نہیں ہے. اب تعالیٰ جب اپنے دین کی حفاظت کے لیے آتا ہے تو پرندوں اور چرندوں سے حفاظت کرواتا ہے, بلکہ وہ تو ہے اس کی شان والا ہے کہ جب اپنے دین کی حفاظت کے لیے آتا ہے تو اپنے دشمنوں سے دین کی حفاظت کروا لیتا ہے. چنگیز خان کی تاریخ پوری اس بات پر شاہد ہے. میں آپ سے عرض کرتا ہوں اللہ جب کسی آدمی کے ایمان کی حفاظت کا فیصلہ فرما دیں تو سبب کے طور پر کس کا انتخاب فرما دیں. آج کردم ایک ملک تھا, ایک پائے تخت ہے پاٹنگ, وہاں کا ایک واقعہ اور ہم نے لکھا ہے. ایک امام صاحب تھے اور امام صاحب کا ایک گیارہ سال کا لڑکا تھا. امام صاحب اور ان کے لڑکے کا ہر جمعہ کا معلوم تھا. دیکھو فتنے اٹھ رہے ہیں, آدمی اپنی سوچ سے ایک شکل بناتا ہے, کامیابی اس سے ضروری نہیں. ہاں اگر شکل بنانے والے کے دل میں کھلن ہے, طرف ہے, درد ہے, بے چینی اور بے قراری ہے تو انشاءاللہ یہ چیزیں اس شکل کو مرتب بنا دیتی ہیں, آدمی کو متاثر کر دیتی ہے, ہدایت کو پہنچا دیتی ہے اور انسان کو ہدایت سے ہمکنار کر دیتی ہے. کوئی بھی ہو آپ کو سمجھ گئے,
لیکن روح اس کے ساتھ ہے انسان کا روح کی وجہ سے وہ شکل کامیاب ہو جائے. تو ایمان صاحب ہے, ایمان صاحب کا 11 سال بچہ ہے, ان کا معمول کیا ہے؟ معمول یہ ہے جوہان کی نماز پڑھتے ہیں, جوہان کی نماز پڑھنے کے بعد باپ اور بیٹے چھوٹا سا ایک کتاب تھا الطریق الی الجنہ, ایک چھوٹا سا کتاب چاہے چھوٹی سی کتاب ہے چھوٹا سا کتاب وہ کتاب چاہ ان کی مادری زبان میں جس ملک میں رہتے ہیں وہاں لوگوں کو پہنچاتے ہیں تفصیل کرتے ہیں. یہ جمعہ کا معمول ہے, ایک راستے کو لیا, ایک محلے کو لیا, ایک بستی کو لیا, دوسری بستی کو لیا, ہمیشہ کا معمول ہے. مجھے بتانا کیا ہے؟ مجھے اس واقعے سے بتانا ہے کہ شکل سے کچھ نہیں ہوتا, شکل کی روح کسی شکل سے بھی مٹا ہے ان شاء اللہ وہ شکل کامیاب ہے. اور شکل دسیوں آدھا سے آدھا ہو, روح کی کمی ہے تو اس شکل کی کامیابی کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. چنانچہ چند جمعوں کا یہ معمول رہا, جمعہ کو ایسا ہوا آسمان پر بادل بہت زیادہ چھا گئے اور بارش کے امکان ہو گئے, یہاں تک کہ جمعہ کا وقت تو قریب آنے لگا اور بارش شروع ہوئی. جمعہ کی نماز بھی اور خوب بارش ہوئی اور جمعہ کی نماز کے بعد بھی بارش برس گئی. بیٹے نے حسب معمول اس کتاب چون کے پڑھنا تیار کیے اور اپنے والد صاحب سے کہنے لگے کہ والد صاحب وقت ہو چکا ہے, ہمیں کتاب چون کی تفصیل کے لیے نکلنا ہے. والد صاحب نے کہا بیٹے ہر جمعہ کو ہم جاتے ہیں, ایسا کرو آج بارش بہت زیادہ ہے, فضا میں ٹھنڈی ہے, آج کے بجائے آئندہ جمعہ کو چلے جائیں گے. بیٹے نے کہا ابا جان واقعی میں بارش بہت زیادہ ہے, فضا میں ٹھنڈی بھی بہت زیادہ ہے, کتاب کے بھی پھینکنے کا امکان ہے, ہمیں بھی سردی لگنے کا امکان ہے, لیکن ابا جان کتنے سارے اخلاق کے بندے ہیں جو جہنم کی طرف جا رہے ہیں. بچہ کہہ رہا ہے 11 سال کہ کتنے سارے بندے ہیں جو جہنم کی طرف جا رہے ہیں. باپ نے کہا جیسے باپ کی صحیح بات ہے لیکن میری ہمت نہیں ہو رہی ہے. تو بیٹا کہنے لگا ابا جان اگر آپ کی اجازت ہو تو میں گنگا چلا جاؤں. باپ نے بیٹے کے جذبے کو دیکھا, جذبے کی قدر کی اور قدر کرتے ہوئے دعائیں دیتے کہا بیٹے اللہ کے نام لے کر نکل جا, اللہ تیری مدد کرے. بچہ نکل گیا. تیز بارش ہو رہی ہے, اپنے ہاتھ میں جو برتن ہے اس کے کتاب سے تقسیم کر رہا ہے, لیکن بارش کی وجہ سے لوگ کم ہیں, پھر بھی تلاش کرتے کرتے وہ کتاب کماتا رہا. اخیر میں ایک دن ایک عادت رہ گیا, کتاب صحیح رہ گیا اور جن کو دینا تھا سب کو دے دیا, اب کوئی نظر نہیں آ رہا ہے. بچے کا جذبہ یہ ہے کہ یہ کتاب کا ایک باقی ہے, کوئی نہ کوئی اللہ کا بندہ ملے میں اس کو یہ کتاب کا پہنچا دوں. نظر دوڑائی چلتا رہا, کوئی نہیں ملا. دور سے ایک جھونپڑی نظر آئی, ایک گھر نظر آیا, جھونپڑی میں گھر نظر آیا. دروازے پر گیا اور دروازے کو پھر کھٹایا, اندر سے کوئی جواب نہیں آیا. پھر کھٹانا شروع کیا, کوئی جواب نہیں آیا, یہاں تک کہ پھر کھٹا رہا. جب بہت زیادہ پھر کھٹانا ہوا تو تھوڑی دیر کے بعد ایک بوڑھی عورت اندر سے نکلی, 11 سالہ معصوم بچے کو دیکھا تو کہا بیٹے کیا کام ہے, کیسے آنا ہوا؟ وہ بچہ کہنے لگا کہ امی جان میرے اللہ نے مجھے یہ بتلایا ہے کہ میرا اللہ آپ سے بہت محبت کرتا ہے, میرا اللہ آپ کا خیال کرتا ہے, میرے اللہ نے مجھے اپنا پیغام دے کر آپ کے پاس بھیجا ہے, یہ پیغام لے کر میں آتا ہوں. اور متاثر ہوئی کہ چھوٹا بچہ ہے, یہ بارش ہو رہی ہے, میدان میں پھول بھی اور ٹھنڈک ہے اور یہ بچہ اس طریقے سے کہہ رہا ہے اور عورت غیر مسلمہ ہے. لے کے بچے کو کتابچی کو لے لیا, اندر گئی. دوسری جمعہ کا دن آیا, ایک ہفتہ ہو گیا. جب دوسری جمعہ کا دن آیا
وہ عورت بھی مسجد میں داخل ہوئی. جیسے ہی امام صاحب نے خطبہ دیا نماز سے فارغ ہوئے اور بھی بڑھیا کھڑی ہوئی اور بڑھیا کھڑی ہو کر کہنے لگی میرے بھائیوں میں تمہیں مبارکبادی دینے کے لیے حاضر ہوئی ہوں. تم مجھے نہیں پہچانتے میں تمہیں نہیں پہچانتی. اس مسجد میں میرا زندگی میں پہلی مرتبہ آنا ہوا ہے. میں ایک عورت ہوں بڑھی کی عورت ہوں. میرے شوہر کا قریب زمانے میں انتقال ہو گیا ہے. شوہر کے انتقال کی وجہ سے میری زندگی اجمیر بن چکی ہے. پریشان کن بن چکی ہے. حیرانی اور پریشانی میں ہوں. پیسے کی کمی ہے مال و دولت کی کمی ہے. شوہر تھا بڑے تھے اور کوئی سہارا نہیں تھا. شوہر کے انتقال کے بعد پریشان اور پریشانی میں ایسی مبتلا ہوئی کہ آج میں نے ارادہ کر دیا کہ گھر کے اوپر کے حصے میں میں نے چھت پر دھندا رکھایا اور اپنے گھرے میں اس کو ڈالا اور قریب تھا کہ جس کرسی پر بیٹھی تھی اس کرسی سے نیچے اتروں تاکہ وہ حلق میں پھنسے اور میری موت واقع ہو جائے. میں نے گھر میں بندہ ڈال دیا. ابھی میرے نیچے ادھر نہیں آیا تھا تو کرسی دے اور کٹکھٹانے کی آواز آئی. کوئی ہوگا دوبارہ پھر کٹکھٹانے کی آواز آئی. میں نے کہا کوئی ہوگا تب بار بار کھٹانے کی آواز آئی تو میں نے وہ بندہ نکال دیا. دیکھوں کون ہے. میں نیچے آئی اور نیچے آنے کے بعد میں نے دروازہ کھولا تو ایک حسین صورت معصوم بچہ میرے سامنے آیا اور میرے سامنے آنے کے بعد کہنے لگا امی جان میرا خدا آپ سے محبت کرتا ہے. میرا خدا آپ کا خیال رکھتا ہے اور میرے خدا نے اپنا پیغام دے کر مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے. اس جملوں نے مجھے اتنا متاثر کیا کہ میں کتاب لے کر اندر پہنچی اور میں اندر پہنچ کر اللہ کا پیغام پڑھنے لگی. کہاں کے تھوڑا حصہ پڑھنا شروع کیا اور واقعی میں میرے دل میں گواہی دی کہ تو غلطی ہے چاہے اسلام سے داخل نہیں ہوئی ہے اللہ کی غلطی ہے. اللہ تجھے ہدایت دینا چاہتے ہیں. اللہ تجھ سے محبت فرماتے ہیں. یہ کیا تھا. میں نے ارادہ بدل دیا. ارادہ بدلنے کے بعد اس نے طریقہ اسلام میں داخل ہونے کا لکھا تھا. میں نے اسلام کو قبول کیا. آج میں اس خوشخبری دینے کے لیے آئی ہوں کہ میں جہنم کا ایجنٹ بننے والی تھی. اپنے گلے میں پھندا ڈال دیا تھا. اس چھوٹے سے بچے نے جہنم کے دروازے سے ہٹا کر مجھے جنت والا یہ دروازہ نکلایا. اے لوگوں سوالوں میں اس کا شکریہ ادا کرنے آئی ہوں. جب یہ بات سنی تو ساری مسجد کے مجھے چھیر مار کر رو رہے تھے. باپ اسے اپنے مسلے سے آگے بڑھے. آگے بڑھنے کے بعد اپنے بیٹے کو اپنے سینے سے لگایا اور روتے ہوئے خوب دعائیں دی. اور پھر باپ نے یہ کہا اس واقعے میں کتنا بڑا سبق ہے. ایک 11 سالہ بچہ اللہ کی ایک وہ بندی جو اسلام سے دور تھی. اس کی طرف میں نہ بارش کے موسم کو دیکھا نہ ٹھنڈی کو دیکھا نہ اپنے بھیڑے کو دیکھا نہ اپنے آرام اور راحت کو دیکھا. سب کچھ قربان کر کے اس اللہ کی گھر کے دربار کی بندی کے گھر پہنچا. اللہ نے اسی طرف کو اس کے ایمان میں داخل ہونے کا ذریعہ بنایا. میرے بھائی ہم کچھ نہیں ہیں. ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں. ہاں اللہ ہمیں صحیح طرح بتا کرنا ہے. اور میرے بھائی میں سب سے پہلے اپنے آپ کو وہاں تو کرتا ہوں. پھر میں اپنے بھائی کو کیا کروں گا. غلط اور غلط سادگی کے ساتھ پیدا ہو چکے ہیں. میں اپنے آپ کو مخاطب کر رہا ہوں. مولوی صاحب بہت تعریف کر دیا, بہت آرام کر دیا, بہت کھانے کھا لیے, بہت بستر نرم نرم بستر پر سونا سو لیا, بہت سیر و بدلی کرنا کر دیا, دل کے چونچلوں کو پورا کرنا بہت کر دیا. دین کے نام پر بھی صحیح. اب وقت آ چکا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمر بھی خوش منانے دین کی محنت پر
دین سے دور ہو رہا ہے دین سے نکلتا ہے اب بھی اگر تمہارا تعلق ختم نہیں ہوا ابھی تمہیں اچھے کھانے کا شوق ختم نہیں ہوا اچھے پہننے کا شوق ختم نہیں ہوا اپنے آپ کو سنوارنے کا شوق ختم نہیں ہوا تو عمر کی آباد جنت سے جنت کی طرف جا رہے ہو اور ہماری عیش بستی اب بھی اگر جاگ نہ رہی ہو ہمارے اندر انقلاب کا کوئی مطلب پیدا نہ ہو رہا ہو طلب اور طلب کی کوئی شکل پیدا نہیں ہو رہی ہو آخر کون سا وقت آئے گا کہ ہمارا گردہ دل امت کے لیے بیدار ہو جائے گا اور ہماری زبان سے بھی یہ نکلے ائی امتوں کے دین والا حیم اس دین میں رخنا پیدا ہو اس دین میں کمی پیدا ہو اس دین کا ایک فرد دین سے خارج ہو رہا ہو اور ہم اپنی بستی میں اپنی عیاشی میں مست ہو بلکہ میں بہت ادب کے ساتھ چندے دل سے کہوں گا اگر میرا تعلق دعوت سے ہے تو دعوت کے کام پر مطمئن اگر میں بخاری پڑھاتا ہوں بخاری پڑھانے پر مطمئن اگر میں خانداری ہوں علم کا کہنے پر مطمئن اور سارے نقشوں کا آدیوں کی سب چیز سے ہٹ کر ہمارا بھائی اسلام سے دور ہو رہا ہو میرے بھائی علامہ انور شاہ کشمیری جیسا محقق جو ڈاکٹر کے جانیہ میں بخاری پڑھاتا تھا جب دیدنی کی حقیقت کو پہچانا تو صبر کو منتقل کر دیا حالات کے آنے سے آدمی مشوروں سے اپنے بڑوں کی رہنمائی میں اپنے بڑوں کی رہبری میں نظام کو آگے پیچھے کر کے اپنے اندر درد پیدا کر کے ہر شکل کو اختیار کر سکتا ہے اور امت مسلمہ کی رہنمائی اور حفاظت کے لیے اسباب مہیا کر سکتا ہے. سوال یہ ہے کہ درد پیدا کیسے ہوگا؟ واقعی میں کام تو درد کرے گا. اللہ تعالیٰ اس درد کی دنیا سے ہمیں بہت نواز دیں گے تاکہ لیکن یہ درد پیدا کیسا ہوگا؟ میرے پاس درد پیدا ہوتا ہے اہل درد کی نقل کرنے سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع زندگی کے سارے شوقوں کے گزارنے میں سنت کا مفہوم ہمارا نہیں تو یہ سمجھتے ہیں نماز سے پہلے بھی سنت کو پڑھ کر سنت ادا ہو گئی نماز کے بعد بھی سنت کو پڑھ کر سنت ادا ہو گئی کھانے پینے سے پہلے بھی سنت کو اپنا کیا سنت ادا ہو گئی پیمانہ باندھ کیا سنت ادا ہو گئی فلاں کام کر کے سنت پہلے پر سنت ادا ہو گئی کوئی دوڑا نہیں جس عمل کو کیا سنت ادا ہو گئی. لیکن کامل سنت کسی کا نام ہے؟ کامل سنت پر یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے شعبوں کی حفاظت کے لیے جتنی نقل و حرکت کی ہے ان ساری نقل و حرکت میں نبی کے طریقوں کو پیدا کرنا نبی کے طریقے کی نظاری کرنا نبی کی شان ہے. راتوں کو ان پر سوئی ہوئی ہے نبی اٹھ کر اللہ کے سامنے رو رہا ہے کہہ رہا ہے امت آرام میں پڑی ہوئی ہے اور نبی کا حال یہ ہے کہ ایک ایک امتی کی فکر کر رہے ہیں. وہاں صحابہ تو ماشاء اللہ صحابہ تھے جن کو ایمان نصیب نہیں ہوا تھا. آپ نے حیات الصحابہ کو اگر پڑھا ہوگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بار بار چکر لگا رہے ہیں. ایک تو چکر لگانا ترتیب پر کہ ہماری ترتیب ہے ترتیب نہیں درد پر. درد ہمیں بیٹھنے نہیں کہتا درد ہمیں عیاشی کرنے نہیں کہتا درد ہمیں راحت اٹھانے نہیں کہتا درد ہمیں آرام کی شکلوں کو چھوڑنے نہیں کہتا. نہیں درد ہے ایسی چیز ہے ساری چیزوں کو قربان کر دے گا. اس کے سامنے تو ایک ہی بات ہوگی میرے آقا کا لایا ہوا دین میرے آقا کی امت کے ایک ایک فرد کی زندگی میں آ جائے جو ہمیں دور ہے وہ قریب ہو جائے جو قریب ہے وہ مضبوط ہو جائے. یہ درد پیدا نہیں ہوگا اس وقت میرے بھائی خاموش درد پیدا ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا ساری زندگی میں اتباع ساری زندگی میں اس کو اپنانا. میرے نبی کھانا کھاتے تھے وہ سنت تو ہمیں یاد ہے. میرے نبی اپنے عمر کے لیے کیسے روتے تھے وہ ہمیں یاد نہیں. میرے نبی پانی کس طرح پیتے تھے وہ تو ہمیں یاد ہے. میرے نبی نے پیٹ پر پتھر کس طرح بھانے وہ ہمیں یاد نہیں. میرے نبی سوتے کس طرح ہے وہ تو یاد ہے. سرما کس طرح لگاتے تھے وہ تو یاد ہے. میرے نبی امتی کے لیے تڑپ تڑپ کر آنسو بہاتے تھے وہ ہمیں یاد نہیں ہے. میرے بھائی یہ ساری نقل و حرکت ہمارے اندر درد کو پیدا کرے گی اور اس درد کے بعد مشورے سے جو شکل ہوگی دیکھنے کے اعتبار سے معمولی ہوگی لیکن اس کے پیچھے جو درد کی قوت ہے جو درد کی طاقت
مقصد ہے انسان کا وہ جذب کتابت ہر پورے نقشے کو ہر پوری تحریک کو ہر پورے فکرے کو انسان کا اس طریقے سے دور کر دے گی جس طرح سیلاب میں پانی آتا ہے تو اوپر کچرا ہوتا ہے پانی چلا جاتا ہے کچرا ختم ہو جاتا ہے نسے منسیا ہو جاتا ہے اس کا وجود نہیں رہتا اس وقت اہل علم کو سب سے بڑی ضرورت اپنے اندر گھر دینے کے پیدا کرنے کی یہ چند باتیں آپ کی خدمت میں آ رہے ہیں اللہ تعالیٰ شانو ان باتوں کو اوپر عمل کرنے کی سب سے پہلے مجھے توفیق نصیب فرمائے میں اپنے اہل علم سے ادب کے ساتھ یہ مشورہ دوں گا ہمارے بزرگوں کی کتابیں ان کتابوں کو بھی پڑھنا چاہیے ایک حیاتی صاحب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے ہمارے اکابر کی کتاب ہے بارگاہ سبحان کی زندگی ہمارے اکابر کی کتاب ہے تاریخ دعوت و قسیمت مولانا رحمۃ اللہ علیہ ان کتاب کو پڑھے تاکہ معلوم ہوگا کہ فتنوں کے دور میں اہل اللہ نے کس طریقے سے اس کا مقابلہ کیا فتنوں کے دور میں اہل اللہ نے اپنے رب کو اپنے خدا سے کس طرح قوی کیا اور خدا سے تعلق اور وقت قوی کرنے کے بعد ان مغرب فکروں کا کس طرح مقابلہ کیا میرے بھائی ان چیزوں کی طرف اگر ہماری توجہ مبذول ہوئی اور ہم نے یہ طے کر لیا کہ ان شاء اللہ اس بستی کے رہنے والے ہم علماء ہیں ہم درد اور فکر اس بات کا رکھتے ہیں ایسا درد اپنے اندر پیدا کریں گے کہ جب تک یہ فتنہ پورے طور پر ختم نہیں ہوگا ہماری راحتیں ہمارے آرام ہمارے دائر سب کو ہم ان کو ادا کرتے ہیں اس وقت تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے اس وقت تک ہم چین سے نہیں سوئیں گے اس وقت تک ہم چین سے نہیں کھائیں گے جب تک یہ فتنے اللہ تعالیٰ اس درد کی بنیاد پر اس کو سفایا نہیں وہ کہنے والا سننے والے سے زیادہ محتاط ہے اور کہنے والا سب سے پہلے اس کا محتاط بھی میں ہوں اللہ تعالیٰ مجھے بھی یہ کرتا تھا فرمائے اللہ تعالیٰ شان و آپ کو بھی یہ کرتا تھا فرمائے بہت بڑی قربانی ہے کہ ہفتے میں ایک دن ملتا ہے اسی ایک دن کا مطالبہ امت کے انسانوں کی ایمان کی حفاظت کے لحاظ سے مطالبہ کیا جا رہا ہے ماشاء اللہ آپ اس کے لیے تیار ہیں آپ اس کے لیے وقت دے رہے ہیں اللہ سے رابطے کو قائم ہے اور یہ بھی یاد کروں گا آپ کے لیے دیکھو ہر تحریر کے کمال کے لیے جس طرح درد ضروری ہے راتوں کو اٹھ کر اللہ کے سامنے رونا دھونا کی بہت ضروری ہے اللہ کی شان یہ ہے راتوں کو اٹھ کر اللہ کو مناتے تھے صبح اللہ امت کو بنا کر جب آدمی راتوں کو اللہ کو منائے گا اللہ امت کو منائے گی یعنی امت اس کی ماننے والی بن جائے گی لہٰذا ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ راتوں کو اہتمام کرے اللہ کے سامنے روئے سلا تو آگے سارے انسان کی ہدایت کے لیے بڑھے اور رو رو کر کرنے کے ساتھ ان لوگوں کے بعد ان کے اوپر محنت کرے مہینے میں ایک دن مانگا جاتا ہے اپنے مہینے میں ایک دن مانگا جاتا ہے 20 دن کی آپ کی تہجد اور اس کے بعد ایک دن کی آپ کی محنت ان شاء اللہ کیسے لگ جائیں گے اس کا اثر آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اللہ تعالیٰ اس کے بہتر سے بہتر سمراٹ ایک ایک آدمی میں ربانی کو اپنی آنکھوں سے دکھائے اللہ تعالیٰ ان کی باتوں پر ہم سب کو عمل کے طور پر تسلیم فرمائے آمین اللہ